كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. میری بیوی میرے حقوق ادا نہیں کرتی، میں مجبوراً دوسری عورت کے ساتھ گناہ کر رہا ہوں، آپ توبہ کریں. وہ آپ کے حقوق ادا نہیں کرتی، آپ زنا کا گناہ کر رہے ہیں. نکلتی طلاق دے تو دوسری شادی کر لو، بس اس کا معنی یہ تھوڑا کہ تم زنا کرتے رہو. بہرحال وہ تو کوئی بھی نیک کام انسان خود نہیں کرتا، اللہ کی توفیق سے کرتا ہے. جب میں نیک کام کرتا ہوں میرے دل میں ریا آتا ہے. بہرحال ریا آنے دو، تم پڑھتے رہو، نیک کام کرتے رہو، ریا خود بخود. ایک آدمی ان پڑھ ہے، عمرے پہ آ گیا تو وہ کیا پڑھے گا؟ جو اس کو آتا ہے، درود شریف تو آتا ہوگا، کلمہ تو آتا ہوگا، وہی پڑھتا رہتا ہے. عمرے پہ آئے ہیں ہم، 2 تاریخ کو مدینہ جائیں گے. بھائی 40 نمازیں پڑھنا ضروری نہیں، فضیلت ہے. اللہ موقع دے تو بالکل نہ چھوڑے، نہ ملے تو کوئی بات نہیں. عمرے کے درمیان دم پڑ گئی تو جا کے منڈی سے پوچھے کہ کیا ریٹ ہے. اگر کوئی حسد کرے تو اس کو کرنے دو، حسد والا خود جلتا ہے. الحسود لا یسود، حسد کبھی کامیاب نہیں ہوتا. ہم آئے عمرہ کر لیا، طائف زیارت کے لیے جانے، واپسی پہ ضروری ہے احرام، چونکہ طائف میقات ہے.